السلام علیکم صاحبان نیوز کے ساتھ میں ہوں وجہ آفتاب۔ ناظرین، ہم آپ کو ایک اہم خبر سے آگاہ کرتے چلیں کہ بلاول بھٹو کے ٹرین مارچ پر فواد چودھری کا کڑا وار۔ چیئرمین پیپلز پارٹی بلاول بھٹو کی زیر قیادت حکومت مخالف ٹرین مارچ کا آغاز آج کراچی سے ہو گیا۔ وفاقی وزیر اطلاعات فواد چودھری نے مارچ کو کرپشن کے لیے قانونی تحریک قرار دے دیا۔ سماجی رابطوں کی ویب سائٹ ٹویٹر پر اپنے پیغام میں فواد چودھری نے لکھا کہ آج کراچی سے دنیا کے پہلے اپو بچاؤ مارچ کا آغاز ہوا ہے۔ فواد چودھری کے مطابق یہ کرپشن کو تحفظ دینے کے لیے پہلی تحریک ہے۔ بلاول بھٹو زرداری اس سفر کے دوران 22 مقامات پر خطاب کریں گے۔ روانگی سے پہلے ان کا کہنا تھا کہ یہ ٹرین کا سفر ہے، ٹرین مارچ نہیں۔ تمام بڑے اسٹیشنوں پر جیالے بلاول بھٹو کے منتظر رہیں گے۔ ٹھٹا، جام شورو اور حیدرآباد اسٹیشنوں پر بڑے اجتماعات ہوں گے۔ قافلہ رات 8 بجے نواب شاہ پہنچے گا جہاں قیام کیا جائے گا۔ اب تک کے لیے اتنا ہی۔ مزید خبروں کے لیے وزٹ کیجیے ہماری ویب سائٹ www.sahibannews.tv۔ لائک کیجیے، سبسکرائب کیجیے، اپنی راہ سے آگاہ کیجیے۔ دیکھتے رہیے صاحبان نیوز۔ اللہ حافظ۔